समरी ऑफ एविडेंस में दर्जन से जायद विटनेसेस सामने आ चुके हैं, कंप्यूटर उनका तहवील में ले लिया, उससे सबूत मिल चुके हैं, डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है, लेकिन कोई ऐसा बयान उन्होंने नहीं अभी दिया इमरान खान के खिलाफ कि उसके कहने पे मैंने ये किया था। बहुत शुक्रिया महर साहबा। देखिए महर साहबा, इधर जैसे MI होती है मिलिट्री इंटेलिजेंस, वैसे ही ओवर वॉच होता है जो OW कहलाता है, जो फ़ौज के ऊपर होता है, जो मॉनिटर कर रहा होता है। इसी तरह SIB होती है। SIB एक ऐसी ब्रांच है फ़ौज की जो अगर लेफ्टिनेंट जनरल के घर से गुजर ही जाए तो वो परेशान हो जाता है। इतनी तगड़ी और इतनी सॉलिड वो फोर्स होती है। दूसरी चीज़ ये कि मैं कर्नल साहब के तज्ज़िये पे तो कोई बात नहीं करूँगा, मैं तो अपनी एनालिसिस या अपनी बात के ऊपर बात करूँगा। देखिए, एक तो ये सबसे पहली चीज़ तो ये कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने 70 साल का जो चीज़ थी पाकिस्तान में कि माइट या तगड़ा या पावरफुल आदमी का एहतसाब नहीं हो सकता था और गरीब का हो सकता था, वो तो उन्होंने आज बुनियाद डाल दी, दिखा के कि हम अपने इदारे का सबसे तगड़ा आदमी और सबसे ताकतवर इदारे के साथ भी एहतसाब करके दिखाएंगे। तो जब एहतसाब करके दिखाएंगे तो मैंने बहुत पहले आपके भी प्रोग्राम में कहा था कि शवायद तो वो दे चुके हैं, शवायद तो वो दे चुके हैं। अगर आपको नहीं लगता कि ये इसका पॉलिटिकल इसमें रंग नहीं आएगा, अगर जिस तरह हम ये बात कर रहे थे ऐसा कोई बयान आया और एक और कोर्ट के अंदर इमरान खान के थ्रू भी ये लिंक होगा ना, यू ऑल्सो सेड कि अब इमरान खान कैसे बचेगा, सियासी रंग नहीं आएगा? कैसे सियासी रंग आएगा जब आपका फ़ौज का आदमी जब हिरासत के अंदर ज़बान से नहीं, 164 का कन्फेशन स्टेटमेंट नहीं कि ड्यूरिस में है, वो जब एविडेंस देगा, उसका मोबाइल फ़ोन उससे ले लिया गया है, लैपटॉप ले लिया गया है, घर के अंदर जो उसकी स्टडी थी उससे डॉक्यूमेंट निकाल लिए गए हैं, बाकी एविडेंसेस जो उसके पुर्जे थे जो उसके लिए काम करते थे और उनसे सारे एविडेंसेस ले लिए हैं, गवाहियाँ हो गई हैं। फैज़ हमीद साहब ने इमरान खान साहब के ऊपर शहादतें दे दी, सबूत दे दिए, शवाहिद दे दिए, तो आप समझ सकती हैं कि सारा कुछ दे दिया है नेचुरली। जब तो अब इमरान खान GHQ केस में निचली अदालत या मजिस्ट्रेट कोर्ट से अगर एक्यूज होगा तो फिर फौज ये कह सकती है कि लेट अस डू अ मिलिट्री ट्रायल और टेक हिम इनटू द मिलिट्री कोर्ट। फॉर दिस आल्सो हाउ इंपॉर्टेंट इज द टाइमिंग फैसल वाडा साहब? उधर सुप्रीम कोर्ट में मिलिट्री कोर्ट्स की रिव्यू सुनी जा रही है, इधर एक प्रेस रिलीज आती है, इंडाइटमेंट कोई नहीं है, चार्जशीट है, जरूरत क्या थी? मैं तो नहीं समझ रही, इज दिस अ मैसेजिंग? मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं, जब फौजी अदालतों की बात आती है तो वहाँ चार्जशीट तब की जाती है जब एविडेंसेस रिसीव कर लिए जाते हैं, रिकॉर्ड का हिस्सा बना लिया जाता है, तो ये उन गुनाहों की सज़ा कंप्लीट हो गई है। मजीद गुनाह जो हैं उनको फर्दर इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है। नो नो नो, आई एम वेरी क्लियर, ये कन्वेंशनल कोर्ट्स की तरह नहीं है कि जी आज चार्जशीट कर दी है, फिर सबूत होंगे, फिर गवाहियाँ होंगी, फिर बात होगी, उन्होंने सब जमा कर लिए। एब्सोल्युटली इस हिस्से तक, और अभी बाकी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उसमें अरशद शरीफ भी आप माइनस नहीं करें। Apparently he has a right to a fair trial, whatever semblance of a fair trial you can manage. वो fair trial वो अपनी witnesses नहीं लाएगा, वो अपना वकील करने का काम है, इतना टाइम जो लगा है, जो 2 4 6 8 महीने 12 महीने लगे हैं, वो उसी चीज के अंदर लगे हैं ना, तो वो हर चीज को प्रॉपर्ली कंपाइल करके आपकी बेसिकली खबर है he's a done deal. नॉट ओनली हिम, और उनको सिर्फ कोर्ट मार्शल नहीं होगा, उसका उनको सजा भी होगी, और वो सजा देखिए जो बगावत की सजा या सजाए मौत होती है या उम्र कैद होती है, दो ही चीज़ें होती हैं। तो मेरे लिए वो भी शॉकिंग नहीं, और इमरान खान साहब अगर मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होंगे, मेरे लिए ये भी सरप्राइजिंग और शॉकिंग चीज़ नहीं है आज के दिन भी। और अगर उसमें उम्र कैद हो जाए, उसमें अगर दुआ करें, अल्लाह करे कि अगर एविडेंसेस खुदा ना खास्ता उस हद तक के आ जाते हैं तो दुआ करें कि उम्र कैद ही हो, फांसी की सजा ना हो जाए। ठीक है, देखिए ये मैं बड़े क्लैरिटी से बातें कर रहा हूँ चीज़ें आपके साथ। ठीक है, अब आप ये कह रही हैं, या आप जो तज्जिया आपका है वो ये कि अगर आपके इदारे का, फ़ौज के इदारे का तगड़ा आदमी लेफ्टिनेंट जनरल अगर ट्रायल हो रहा है और उसकी गवाही और शहादतों के बाद, सबूत देने के बाद इमरान खान साहब नहीं ट्रायल होंगे और बेगम साहिबा नहीं ट्रायल होंगे और हवारी तैयार नहीं होंगे और भगौड़े हमाद अजहर टाइप और मुराद सईद टाइप और बहुत सारे दीगर जो मुल्क से भागे हुए, क्यों भागे हुए? अरशद शरीफ का केस क्यों नहीं खुल रहा? खुलेगा, उसकी भी अंदर भी ट्रायल होगी। हमारा दोस्त था, आपका कॉलीग था, हमारा भी कॉलीग था, लेकिन उस आप बहुत कुछ देखेंगी, अभी इतना कुछ आप देखेंगी कि आपको रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और ये जो आज आया है, इसके बाद मेरे आप जैसे और जितने और सियासतदान जो बारीकी से फौज का काम उतारते रहे हैं, इल्ज़ामात लगाते रहे हैं, तनसीबात पे अमलन कोशिश करते रहे हैं, उनके लिए भी ये मैसेज है कि अब ना तमड़ी जमड़ी रहेगी ना चमड़ी रहेगी। बहुत सीधी सीधी, बहुत क्लैरिटी अब रखे पाकिस्तान के अंदर। अब वो निज़ाम शुरू हो गए जो खुशाइन है। दुआ करें कि बेगम साहिबा जो काम करने जा रही थी, अब आप डॉट्स कनेक्ट करें जो मैं आपको 2 साल से बोलता आ रहा हूँ। बेगम साहब चाहती हैं कि खुदा ना खासा इमरान खान साहब कुछ हो जाए, क्योंकि जैसी फंदा इमरान खान साहब पे आएगा उन पे भी आएगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसमें वो इन्वॉल्व है, और बहुत सारी चीज़ें जो इमरान खान की और फायरिंग हुई थी, मैं आपको लिंक्स दे रहा हूँ। ठीक, वजीराबाद की फायरिंग के अंदर भी 3 नवंबर बहुत सारे मुजरिम हैं जो इमरान खान साहब को भी आज के दिन नहीं पता। कुछ का तो अंदाज़ा है कि उनके अपने थे, लेकिन कुछ का उनको अंदाज़ा नहीं। बहुत कुछ होना है, अब बहुत कुछ होना है, बहुत डेंजर। दुआ करें
اللہ خیر رکھے اور ابھی بھی ملیٹنٹ ونگ سے اس فائرنگ میں جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کا کہیں نہ کہیں کوئی کردار ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو ساری چیزیں تو بہن ایک آپ نے یہ بات چھیڑ دی نا تو بندے کا دماغ تو چلتا ہے، یعنی کہ who would benefit the most from it؟ افراتفری پھیلتی، مارشل لاء لگتا، نظام دھڑم بھڑم ہو جاتا، who would benefit sir؟ not باجوہ دیکھیں at that time۔ ایبسلیوٹلی اور اسپاٹ آن، لیکن میں آپ کو سب چیزیں سیکنڈ فیز میں کھولوں گا، تھرڈ فیز میں کھولوں گا، فورتھ فیز میں کھولوں گا، بہت کچھ بھی بتاتا رہوں گا 3 مہینے 6 مہینے میں ہوتا جائے گا۔ اسی تباہی سے میں روک رہا تھا عمران خان صاحب کو، اسی تباہی سے پارٹی کو روک رہا تھا۔ آج بھی جو ملیٹنٹ ونگ کے ساتھ کھڑے ہیں وہ ڈسکنیکٹ ہوں، جیسے باقی پولیٹیکل پارٹیز کے ملیٹنٹ ونگز بھی تھے، اس کو نہیں بھولنا چاہیے، ایم کیو ایم کا بھی تھا، نون کا بھی تھا۔ آج بھی تو مجھے لگ رہا ہے گنجائش ہی نہیں ہے فرینکلی اسپیکنگ۔ اب آپ کیوں اچھے مخلص چہرے بھی ہیں نا، علی محمد خان جیسا آدمی۔ سر دس از رائٹنگ آن دا وال، اس نے بھی پھائی لگنا ہے، عمر قید ہونا ہے، اور عمران خان از نیکسٹ، اٹ از رائٹنگ آن دا وال۔ آپ یہ دھول کیوں جھونکتے ہیں کہ ملیٹنٹ ونگ سے علیحدہ ہو جاؤ، بیوی کو چھوڑ دو، طلاق لے لو؟ نہیں میری بات سنو، آپ کو اگر میں چاہ رہا ہوں کہ اگر میں کچھ معصوم لوگ جو ہیں ان کو بچانا چاہتا ہوں تو آپ چاہتی پوری پارٹی کو لے جائیں اندر، لے جاتے ہیں؟ نہیں میں نہیں چاہتی کچھ، میں تو سر اب انالیسس کر رہی ہوں نا آپ کی انالیسس کے اندر میں کہہ رہا ہوں، میں تو ابھی بھی چاہتا ہوں کہ جو مخلص چہرے ہیں، جو صاف ستھرے چہرے ہیں، جو پھنس گئے ہیں، وہ ڈسکنیکٹ ہوں اپنے آپ کو، اس سے دور کریں، ورنہ وہ بھی 3-13 کے اندر ہے۔ بیکاز یہ سب کچھ تو ناگزیر ہے جو آپ یہ تو انڈرسٹوڈ ہے، یہ تو آپ لوگ 2 سال سے نہیں مان رہے تھے، میں 2 سال سے کہہ رہا تھا۔ ابھی جو 14 کی سول نافرمانی کی کال تھی وہ میں نے آپ کو کہا تھا فیض حمید کی انہوں نے مس ٹائم کیا ہے، 4 اور 14 کے بیچ میں مسٹیک کر گئے، مس انفارمڈ تھے، غلط ایکشن لے لیا، جلدی لے لیا، اس غبارے سے ہوا نکل گئی۔ یعنی کہ ملک کا نقصان آپ کر دیں گے، ملک کی ریمیٹنسز روک دیں گے جو آپ اپنے گھر والوں کو بھیج رہے ہیں کہ فیض حمید کے اوپر پریشر آ جائے، اس کا کیس بچ جائے، تاکہ اگر اس کے وہ بچ جائے گا تو میں بچ جاؤں گا، میں بچ جاؤں گا تو دوسرا بچ جائے گا، دوسرا بچ جائے گا تو تیسرا بچ جائے گا۔ اٹس آل ڈن ناؤ، اٹس دی اینڈ۔ اور اب اگر گنڈا پور بدماشی غنڈہ گردی کی سیاست کا آئیں گے، دیٹ ول بی اے فائنل کال فرام دس سائڈ، ویری کلیئر۔ نہیں اب کہ پھر کیا ہوگا سر؟ پھر آپ خود دیکھیں گے۔ ابھی تو لاشیں 12 تک آ گئی ہیں، پھر کیا ہوگا؟ پھر آگے ان کو تو لاشیں گرانے کی عادت ہے پی ٹی آئی کو، جو لاشیں گری ہیں، 3 گری ہیں، 6 گری ہیں، 10 گری ہیں۔ ہم اپنی تاریخ میں اتنا کچھ دیکھ چکے ہیں فیصل بھائی، ایک ایسی صورتحال، ہاؤ ول دس گو ڈاؤن ان ہسٹری، جدھر آپ کا یہ بار بار کرنل صاحب یہ بات کہہ رہے تھے، بٹ دیر از ناٹ اٹس ناٹ اے فری میڈیا، اٹس ناٹ این اوپن ٹرائل، اٹ از اے فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے، دیر از اے گلٹی، دیر از اے ناٹ گلٹی، بہت سی چیزیں پبلک نہیں ہوں گی، فوجی افسر آپ کا بیٹھ رہا ہے جج بن کے، ہاؤ مچ ڈیپتھ ول ہی ہیو آف دا لا فار انسٹنس، آئی مین ایک سچویشن، ایک ماحول ہے کل کو، اینڈ ٹیبلز ٹرن ہیئر ویری کوئکلی، از دیر اینی بڈی تھنکنگ آف دیٹ سیناریو؟ اینڈ گاڈ فاربڈ خاک میں بدھن عمر قید ہو جائے، پھائی لگا دیں، سر اب لوگوں کا غم و غصہ کنٹرول ہوگا؟ ایک پولیٹیکل ریالٹی تو ہے نا۔ فیض حمید پولیٹیکل فگر تو نہیں تھا، وہ تو ایک آپ تو مورا عمران تھا۔ خان تک کی بات کر رہے ہیں نا، فیض کے پیچھے کس نے نکلنا ہے؟ دیکھیں میں بار بار آپ کو کہہ رہا تھا، 2 سال سے کہہ رہا تھا قبلہ سیدھا کریں، پیچھے۔ اچھا کنوکشن کب ہو رہی ہے فیض حمید کی؟ جب آپ کو یہ نظر آ رہا ہے تو اسی سپیڈ سے وہ بھی ہو جائے گا۔ نہیں کس سپیڈ سے نا، مجھے یو آر آلویز ڈاٹ آن، لیٹ سم تھنگ بی اے میٹر آف ریکارڈ آن دس ٹیبل۔ دیکھیں 45 ایئرس کے بعد آپ نے بھٹو صاحب کا یہ بتایا ہے کہ ان سے غلط پھانسی ان کو دی گئی ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہاں 45 سال نہیں۔ اچھا اس کا حوالہ بھی آج عمران خان نے اپنے بیان میں دیا، انہوں نے کہا ہے کہ جو یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے نا ذوالفقار علی بھٹو کا، کہ کن کنڈیشنز میں، کہتے ہیں وہ آج یہی کنڈیشنز ہیں جو میرے ساتھ ہو رہا ہے، وہی ایلیمنٹس ہیں جو میرے ساتھ یہ کر رہے ہیں۔ بھائی ان کو جب سمجھا رہا تھا، جب 2022 تو غلط قرار دے دیا نا سپریم کورٹ نے، تو اب کل کی کوئی، سر میں یہی کہہ رہی ہوں مستقبل کی کوئی سپریم کورٹ اس سب کو آج جو سب کچھ ہو رہا ہے اگر غلط قرار دے گی، سو کیا ہوا؟ 0/0 صفر، بگ انڈا، ویئر آر وی گوئنگ؟ دیکھیں میری بات سنیں، اگر آپ قانون بدلنے کی بات کریں گے، جہاں یہ قانون بدلے گئے وہاں اور قانون بدل دی جائیں گے، لیکن اب احتساب ہوگا، اس کے اندر بڑا کلیئرٹی رکھیں آپ، لیٹس بی آنیسٹ اینڈ فیئر اینڈ بلنٹ اینڈ فرینک، اس میں کلیئرٹی رکھیں۔ میں تو پروسیس کے حوالے سے بات کر رہی ہوں نا، اور اس کا نتیجہ کیا نکلے میں تو اس حوالے سے بات کر رہی ہوں۔ دیکھیں ملٹری کا جو ٹرائل ہے اس میں 70 سال میں بہت سارے لوگ ٹرائل ہوئے ہوں گے، ایسا تو ہم نے ابھی تک نہیں کہیں سنا کہ کسی کتاب میں لکھا ہو گیا کوئی غلط آدمی کو، فوجی کو پھانسی دے دی۔ وہ بڑے پرٹیکولر ہیں اپنے لوگوں کے معاملے میں، ایک انچ بائی انچ چیزیں کمپائل کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ اچھا آپ نے یہ بھی بات کی اپنے لوگوں کے بارے میں پرٹیکولر ہیں، اس سے پہلے ایس آئی کا حوالہ دیا کہ کسی کے گھر کے باہر سے گزر جائے جنرل کانپ جاتے ہیں، تو سر یہ کہا تھی آئی بی ایس آئی، یہ ساری 9 مئی سے پہلے بھی تو ایک سلسلہ ہے سر۔ پشاور کے اندر آپ کی 25 مئی کو پشاور سے مارچ ہوئی، اسلام آباد تک نعرے لگائے گئے، جی ایچ کیو کے باہر کھڑے ہو کے باجوہ صاحب کے خلاف گندے نعرے لگائے گئے، اس کے بعد 3 نومبر کو وزیر آباد میں اٹیک ہوا، اس کے بعد پشاور کنٹونمنٹ کے اوپر جلاؤ گھیراؤ ہوا، اگر آپ کو یاد ہے سارا کچھ۔ Where was all this intelligence? میں آپ کو بتاتا ہوں، Did they not know leading up to 9th May? Were they not intercepting? آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ پہلا دھرنا کور کمانڈر پشاور کے وہاں، اور اتفاقاً فیض حمید صاحب کور کمانڈر تھے۔ یہاں سے آپ کڑی کو ملانا شروع کریں، ہم بھول جاتے ہیں، ہماری میموریز ویک ہیں، ہم آرکائیو سے چیزیں نہیں نکالتے، لیکن پہلا انسیڈنٹ کسی اور کور میں نہیں ہوا، پشاور میں ہوا، گھر کا بھیدی گھر کے اندر تھا،
وہ مورا تھا استعمال ہونے کے لیے کہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ آ جائے گی, اپنے باپ کی جاگیر بن جائے گی. لیکن اس پوری پلاننگ کے اندر اگر میں سب کو لے رہا ہوں تو میں بیگم صاحبہ کا رول نہیں کروں گا. اور میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں کہ وہ جو فائرنگ عمران خان پہ ہوئی وہ جس فیز میں کھلے گی اس دن لوگوں کے رونٹے کھڑے ہو جائیں گے. پھر میری بات پہ آپ یقین کریں گے, اللہ کرے اس وقت تک بہت چیزوں پہ دیر نہ ہو گئی. میں تو بڑا کلیئر ہوں. میں تو آج بھی چاہتا ہوں کہ اللہ معاف کرے, اللہ نہ کرے, اگر خدا نہ خواستہ میں فار ڈیبیٹ سے ایک بات کروں, اگر پھانسی کی سزا ہے تو وہ کسی طرح عمر قید میں چلی جائے, جانوں کا کھیل نہ ہو. کیونکہ بیگم صاحبہ نے تو ٹھان لی ہے اور گنڈا پور ایسے ہواریوں نے ٹھان لی ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کرنا ہے, ورنہ ان کے گلے میں آئے گا یہ پھندا, آنا ہے. تو اب تو طوطے کی جان مراد سعید میں ارشد شریف کیس میں پھنسی ہوئی ہے. عماد اظہر کیوں بھاگا ہوا ہے یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. 2025 میں کنوکشن آتے دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل, ناٹ دس ایئر, دسمبر تو اب بالکل ارلیئر آن ان 2025. دیکھیے جی, وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا رہوں گا اور ٹائم سے پہلے ہی بتاؤں گا. ٹھیک ہے جی, ان کی مس ریڈنگ ہو سکتی ہے, میری نہیں ہوگی.